بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو خود بھی قرآن سیکھے اور اسے دوسروں کو بھی سکھائے۔ یہ افریقہ کے ایک گاؤں میں بنا ہوا مدرسہ ہے۔ لکڑیوں سے تعمیر شدہ اس مدرسے کی نہ چھت ہے اور نہ ہی دیواریں ہیں۔ اس مدرسے میں پڑھانے والے اساتذہ کرام بھی انتہائی غریب ہیں اور اس مدرسے میں پڑھنے والے بچے بھی انتہائی غریب، جو زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے وسائل کی نہیں محبت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر عشق مصطفیٰ، خوف خدا اور دین اسلام کے ساتھ والہانہ محبت آپ کے دلوں میں موجود ہے تو آپ اللہ کی کتاب کو سینے میں اتارنے کے لیے کسی چیز کے بھی محتاج نہیں ہوتے۔ اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی انہی محنتوں کے سبب، افریقہ کے کئی ممالک ایسے ہیں جہاں کی 95% اور کئی ممالک کی تو 100% مسلمان آبادی حافظ قرآن ہے۔ صرف وہی حافظ قرآن نہیں جو مسلمان ہی نہیں، اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی اپنے ان بھائیوں کی طرح قرآن کریم سے ایسی ہی محبت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔